تہذیب و ثقافت کے ارتقائی سفر میں اسلامی علوم و فنون نے بے مثال کارنامے انجام دیے ہیں۔ نت نئی ایجادات، دریافتیں، تحقیق و تدوین اور میڈیکل سائنس میں پیش رفت کا سلسلہ شاندار اسلامی تہذیب و ثقافت سے جا ملتا ہے، جسے ہم انسانی تاریخ کے سنہرے دور سے تعبیر کر سکتے ہیں۔ دسویں صدی میں اگر آپ بات کریں گے، 9 سے 10 یا 10 سے 11 کی شتابدی جو ہے، سنچری جو ہے، اس میں عہد وسطی پیریڈ ہم مانتے ہیں اس کو، اور عہد وسطی میں خاص کر کے آپ مشرقی دنیا کی بات کریں اگر، تو یہ پیریڈ میں بھی کافی سخاوتی اور سائنٹیفک ریسرچ ہوئے ہیں۔ یہ کارنامے اور خدمات بے حد وسیع اور شاندار ہیں۔ آئیے اس دور کی بے حد اہم شخصیت کے حالات زندگی سے آپ کو واقف کراتے ہیں، جو موجودہ میڈیکل سائنس کا ایک اہم ستون رہا ہے، جسے دنیا فادر آف ماڈرن سرجری سے موسوم کرتی ہے۔ جی ہاں، اس کا نام تھا ابو القاسم ابن عباس الزہراوی۔ کچھ لوگ اسے البوکاسس کے نام سے بھی جانتے ہیں۔ الزہراوی 936 کو مدینۃ الزہرا میں پیدا ہوا۔ یہ شہر قرطبہ سے نزدیک اندلس کے علاقے میں واقع ہے۔ اندلس اس وقت اموی خلیفہ کا دارالحکومت تھا اور علوم و فنون کا مرکز بنا ہوا تھا، جبکہ پورا یورپ اس وقت جہالت کی تاریکی میں ڈوبا ہوا تھا۔ الزہراوی کے آبا و اجداد حجاز یعنی سعودی عرب کے الانصار قبیلے سے تعلق رکھتے تھے۔ الزہراوی نے الزہرا کی علمی و فنی فضا میں اپنی ابتدائی تعلیم مکمل کرنے کے بعد اعلیٰ تعلیم قرطبہ یونیورسٹی سے مکمل کی، اور قرطبہ میں ہی اپنی زندگی کا بیشتر عرصہ مطالعہ، طب اور جراحی کے ذریعے عوامی خدمت میں گزارا۔ الزہراوی نے اموی خلیفہ الحکم ثانی اور فوجی خلیفہ المنصور کے عہد میں شاہی طبیب کے طور پر تقریباً 5 دہوں تک انسانیت کی خدمت کی۔ باقی عمر الاندلسیہ خلفاء کی سرپرستی میں رہا۔ خدا نے الزہراوی کو جدت پسند اور اختراعی ذہن کے علاوہ زبردست قوت مشاہدہ سے بھی نوازا تھا۔ ان کا تاریخی کارنامہ یہ ہے کہ اس وقت تک ہر قسم کی بیماریوں کا علاج صرف دواؤں کے ذریعے ہی کیا جاتا تھا۔ الزہراوی پہلا شخص ہے جس نے امراض کو 2 حصوں میں تقسیم کیا اور کہا کہ کچھ امراض جن کا علاج دواؤں کے ذریعے ممکن ہے، لیکن انسانی جسم کچھ ایسے امراض سے بھی متاثر ہوتا ہے جن کا علاج جراحی یعنی آپریشن کے ذریعے ہی ہوتا ہے۔ ان کا ماننا تھا کہ بعض اعضاء کے خراب ہونے کی صورت میں ان کا جسم سے علیحدہ کر دینا ہی بہتر ہے۔ الزہراوی کی ان جدید طبی نظریات اور تجاویز نے طب کی دنیا میں انقلاب برپا کر دیا۔ الزہراوی کا عظیم کارنامہ کتاب التصریف کی تصنیف و تالیف ہے۔ 30 جلدوں پر مشتمل یہ کتاب ایک طرح کی طبی انسائیکلوپیڈیا ہے، جو ان کے 50 سالہ ذاتی تجربات و مشاہدات اور محنت شاخہ اور کاوشوں کا نچوڑ ہے۔ طب کی تاریخ میں کتاب التصریف کو جو مقام و مرتبہ حاصل ہے، وہ بہت کم کتابوں کو نصیب ہوا ہے۔ اسی کتاب نے الزہراوی کو زندہ جاوید کر دیا۔ 12ویں صدی کے اواخر میں اس کتاب کا جیرارڈ آف کریمونا نے لاطینی زبان میں ترجمہ کیا۔ اس کے بعد ان مخطوطات کا انگریزی، فرانسیسی اور دنیا کی بیشتر زبانوں میں ترجمہ کیا گیا، جس نے میڈیکل سائنس کی ترقی کی رفتار کو مزید تیز کر دیا۔ اس کی معنویت کا یہ عالم رہا کہ 18ویں صدی کے اواخر تک یورپ کی بڑی بڑی جامعات میں یہ کتاب تدریس و تحقیق کا بنیادی ماخذ بنی رہی۔ زہراوی کی جو التصریف کو 3 سیکشن میں بانٹا ہے، پہلا سیکشن جو ہے کوٹرائزیشن آف اون پر ہے۔ دیکھیے، کوٹرائزیشن آف اون بڑی امپورٹنٹ بات ہے کہ آپ اس وقت وہ سرجری کر رہے ہیں کہ آپ کاٹ کر کے نکال کے دوسری جگہ پر وہ کر دے رہے ہیں، تو وہ ایک اس پر 56 ہے۔ 93 زخموں پر ہے کہ کیسے کیسے زخم ہوتے ہیں، زخم میں کیسے علاج کرایا جائے گا، اس کی سرجری کیسے ہوگی، اس پر بات کر رہا۔ اس کے بعد ایک پورا سیکشن ہے جو آرتھوپیڈکس پر بات کر رہا ہے کہ پیلوس کے ساتھ اگر آپ کا ہو گیا تو کیسے کریں گے، الگ الگ فریکچر پر بات کی جا رہی ہے۔
پلویس کے بارے. اس کے بعد پھر آپ جو ہیں گائنیکولوجی پہ بات ہو رہی ہے, تو آپ یہ جان لیجئے کہ الزہری کیا کیا کر رہے ہیں. التصریف میں بیان کردہ ان کی بہت سی دریافتوں سے دنیا آج بھی نا آشنا ہے, جس کے نتیجے میں بہت سی دریافتوں کا سہرا بعد کے ڈاکٹروں کے سر باندھ دیا گیا. مثال کے طور پر موجودہ دور میں کوشر میتھڈ جو سرکے ہوئے شانوں کے علاج میں استعمال کیا جاتا ہے, اور بچے کی پیدائش میں والچر پوزیشن کو التصریف میں کئی سالوں پہلے بیان کر دیا گیا تھا. یہ پہلی ایسی کتاب ہے جس میں ہیموفیلیا کی موروثی فطرت کو بیان کیا گیا ہے جو خون میں پروٹین کی کمی کی وجہ سے پیدا ہوتا ہے. صدیوں بعد لگتا ہے کہ یہ آج ہی کی دریافت ہے. یہ پہلی تصنیف ہے جو مائگرین یعنی درد شقیقہ کی جراحی میں کنپٹی کے شہرت کو باندھنے کے عمل کی تفصیل بیان کرتی ہے. الزہراوی نے ایمبروس پیئر سے 600 سال قبل اپنے ہی اوپر اس کا تجربہ کیا اور اپنے سر درد کے علاج کے لیے کنپٹی کی شہرت کو باندھ کر اس کا عملی نمونہ پیش کیا. آپ سوچیے کہ اس پیریڈ میں 10th سینچری میں یہ کتاب لکھی جا رہی ہے اور اس میں بات کی جا رہی ہے کہ زخم کو کیسے چمڑے سے نکال کے الگ کر دیا جائے, ایسا سرجری کیا جائے. یہ تو اسپیشلائز آدمی ہے. دوسرے اسی میں زخم کے علاوہ جو ایکسیڈنٹ میں پرابلم آتی تھی, ایکسیڈنٹل جو انجری ہوتی تھی, اس انجری کا اسپیشلائزیشن ہے الزہراوی. الزہراوی کی ذہانت کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ ان کے ذریعے مائگرین کے علاج میں اختیار کیے جانے والے طریقہ کار موجودہ دور کے طریقہ کار سے ہم آہنگ ہیں. کتاب و تصریف جراحی کی پیش رفت اور ارتقاء میں ایک پیش بہا اضافہ ہے. جراحی کے موجود ہونے کے ساتھ ساتھ وہ آلات جراحی کے بھی موجود رہے. انہوں نے اپنی نگرانی میں خرطبہ کے بہترین کاریگروں سے ان آلات کو بنوایا. الزہراوی نے 200 سے زائد آلات جراحی کو متعارف کروایا, جس میں طرح طرح کے نشتر, قینچیاں, چمٹیاں, آنکڑے اور چاقو چھریاں وغیرہ شامل ہیں. انہوں نے دو نوک والے آنکڑے ایجاد کیے جو جراحی یا آپریشن میں استعمال کیے جاتے ہیں. اس طرح کے کئی آلات جراحی الزہراوی سے پہلے کسی نے استعمال نہیں کیے تھے. الزہراوی ہی پہلا شخص ہے جس نے مرہم پٹی کے لیے روئی کا استعمال کیا تاکہ خون کے بہاؤ کو روکا جا سکے, اور ٹوٹی ہوئی ہڈیوں کو سہارا دینے کے لیے بھی روئی کا استعمال کیا. یہی نہیں بلکہ دماغ کے آپریشن کے دوران کھوپڑی سے بہنے والے خون کو کنٹرول کرنے کے لیے کوٹری, موم اور الکوہل کا بھی استعمال کیا. مسانے کی پتھری پر ان کی تحقیق حیرت انگیز ہے. الزہراوی نے پتھری کے آپریشن کی تکنیک میں بہتری پیدا کی تاکہ خطرہ کم سے کم رہے. اس نے المیروید نامی سوئی ایجاد کی جس کی مدد سے مسانے میں موجود پتھری کا پتہ لگایا جا سکتا تھا. انہوں نے پہلی بار مسانے کی پتھری کو نکالنے کے لیے زنبور فورسیپس کا استعمال کیا, جس کی مدد سے پتھری کو مسانے کے اندر ہی ریزہ ریزہ کر دیا جاتا ہے. الزہراوی کو آنکھ کے پپوٹے یعنی پلک کی سرجری میں بھی خاصی دلچسپی تھی. انہوں نے سلسلے میں نوکیلے آلات کے استعمال کے لیے ڈاکٹروں کو بہت کارآمد مشورے دیے ہیں. ان کے پاس اس طرح کے آپریشن انجام دینے کے لیے مختلف قسم کے آلات موجود تھے. انہوں نے جراحی کی کئی حکمت عملیوں کو بھی بیان کیا جو مختلف امراض کی تشخیص کے لیے اپنائی جاتی ہیں. الزہراوی کے نزدیک مریض کے لیے ماحول اور خصوصی خوراک کو بڑی اہمیت حاصل ہے. ان کا ماننا تھا کہ صاف ستھرا ماحول نہ صرف مریض کی صحت یابی کے لیے بلکہ صحت مند لوگوں کی تندرستی کی بقا کے لیے بھی ضروری ہے. ان کے نزدیک ڈاکٹروں کے لیے انسانی نفسیات کا علم بڑی اہمیت کا حامل ہے. وہ اپنے مریضوں کو ٹرینکولائزرز دیا کرتا تھا جو ہیجان اور تناؤ سے نجات دلاتی تھی. الزہراوی کا کمال صرف یہ نہیں کہ وہ عمل جراحی یعنی سرجری کا موجد ہے, بلکہ وہ ایک ماہر ادویہ ساز بھی تھے. کتاب التصریف کی دیگر جلدوں میں ادویہ سازی کے عنوانات پر سیر حاصل بحث کی گئی ہے, جن سے اندازہ ہوتا ہے کہ اس موضوع پر ان کی معلومات کتنی وسیع تھیں. اسی لیے انہیں بابا ادویہ کے لقب سے بھی نوازا گیا. آپ یہ جان لیجئے کہ الزہراوی کیا کیا کر رہے ہیں. وہ ڈینٹسٹ کے کام کر رہے ہیں, وہ آپ کی گائنیکولوجسٹ کا کام کر رہا ہے, وہ آدمی ہے وہ جس کو آرتھوپیڈکس کا نالج مانا جا رہا ہے, وہ آدمی ہے جو کٹلائزیشن آف اون کی بات کر رہا ہے. یہ ہمارے الزہراوی کی بات.
مختصر یہ کہ الزہراوی کی دریافتوں اور کارناموں کی ایک طویل فہرست ہے جن کی جدید سائنس اور علم طب میں آج بھی بڑی اہمیت ہے۔ موجودہ دور کے ڈائگنوسٹکس اور سرجیکل پریکٹسز الزہراوی کے منحون منت ہیں۔ اس ذہین اور اختراعی قوت کی حامل شخصیت کی دریافتوں اور کارناموں کو بیان کرنا دریا کو کوزے میں سمونے کے مترادف ہے۔ اسلامی تاریخ میں ہسپانوی خلفاء کا دور سنہرا اس لیے نہیں کہ قرطبہ کی بلند و بالا پرچیکو عمارتیں اس دور کی آئینہ دار ہیں، بلکہ اس دور کو سنہرا بنانے میں ابوالقاسم ابن عباس الزہراوی جیسی عبقری شخصیات کے وہ بے مثال کارنامے ہیں جن کی اہمیت اور معنویت کو دنیا آج بھی تسلیم کرتی ہے۔ بلا شبہ ابوالقاسم الزہراوی جدید جراحی کے موجد و بانی ہیں۔